أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أَفَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ. اب میں مدعو کرتی ہوں تبسم بنت عبد الرحمن کو جو کہ اعدادی اول کی طالبہ ہیں. یہ آپ کے سامنے نسب نامہ پیش کریں گی جس کے لیے میں مدعو کرتی ہوں تبسم عبد الرحمن کو وہ آئے اور نسب نامہ پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله الذي وحده والصلاة والسلام على بل نبي بعد ما بعد محترم استاذ صاحب مهمان يعني خصوصي اور حاضرین انجمن میں آپ تمام کے سامنے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب نامہ کیا ہے بتانا چاہتی ہوں. میری دیدی بہنوں لوگ دنیا کی کہانیاں اور مختلف چیزیں یاد رکھتے ہیں اور فلم اسٹاروں کے نام اور ان کے والد کا نام اور ان کے بیٹوں کے نام یاد رکھتے ہیں, لیکن افسوس کی بات ہے کہ ان کو ہمارے نبی کا نام نہیں معلوم. جبکہ قبر کے سوالات میں سے یہ بھی ایک سوال ہے کہ من نبیوں کا تمہارے نبی کون ہے. میری دینی بہنوں میں آپ کو بتلانا چاہتی ہوں کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب نامہ کیا ہے. یہ کل 22 نام ہے. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناب بن خسیب بن کلاب بن مروہ بن قاب بن لوی بن غالب بن فہیر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مازر بن نزار بن معاد بن عدنان. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی کی سیرت جاننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.